أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آئیے آج کی نیو ویڈیو شروع کرتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ فو بوکس سے 600 MB فری میں حاصل کر سکتے ہیں. 600 MB ایک دن کے لیے بالکل فری آف کاسٹ. تو آئیے فو بوکس کو اوپن کرتے ہیں فرینڈ. اس میں نیچے آپ نے آنا ہے. نیچے آنے کے بعد یہاں پہ 600 MB فری ہوگا. یہ والا فرینڈ یہ دیکھ لیں، فری 600 MB. یہ میں نے اس کو کرنا ہے اب علم کرنا ہے، یا میں اس پہ کرتا ہوں کلک تو یہ بھی آئے گا، ایس ایم ایس آ جائے گا مجھے کہ آپ نے 600 MB ایک دن کے لیے حاصل کر لی ہے. تو فرینڈ یو ہیو سکسیسفلی کلیمڈ دس آفر، ایڈ اٹ ٹو یور بیلنس 20 MB. ہفتے کی 20 MB لینے کی یہ ہو جاتی ہے فرینڈ 600 MB. تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں. شکریہ فرینڈ، اللہ حافظ.